السلام عليكم. قد افلح المؤمنين بالتحقيق. اس کے نیچے اس کا ترجمہ لکھا گیا تھا, کامیاب ہو گئے مومنین. اور اس وقت مجھے پرانی زندگی میں میرے لیے کامیابی کچھ اور تھی. کامیابی وہ تھی جو میں دیکھتی تھی, میرا کام کرنا, پیسہ, دولت, شہرت, ایک الگ قسم کی فین فالوئنگ ہونا اور الگ الگ چیزوں کو یو نو کردار نبھانا اور ایک اس طریقے کی فین فالوئنگ ہونا. اور یو نو کچھ سال, پچھلے 7 سال سے میں نے قرآن پاک پڑھنا سیریسلی شروع کیا. ترجمے کے ساتھ میں نماز کی پابند ہونے لگ گئی اور بہت ساری چیزوں کی آہستہ آہستہ چیزیں بڑھنے لگ گئی. اور اس وقت مجھے یہ خیال آیا جب میں ترجمے کے ساتھ پڑھتی تھی, کچھ کچھ چیزوں پہ مجھے بہت افیکٹ ہوتا تھا اور ایسا لگتا تھا کہ اندر سے بے چینی ہوتی تھی کہ کیا میں اس پہ کھری اتر رہی ہوں یا نہیں. اور یو نو تب میں نے بیٹھ کے سوچا کہ اصل کامیابی کیا ہے. اور یو نو جیسے جیسے میں پڑھتے گئی وہاں سمجھ میں آیا کہ کامیاب انسان وہ ہے جو اللہ کی نظر میں کامیاب ہے, نہ ہی دنیا کی نظر میں کامیاب ہے یا ہم جو کامیابی سمجھتے وہ کامیابی ہے. اور اس کا مطلب کیا ہے جب قرآن کہتا ہے کہ کامیاب وہ ہے جسے اللہ سمجھتے ہیں کہ کامیاب ہے اور جسے اللہ کی کامیابی ملے. تو میں سوچتی تھی ایسی کون سی چیز ہے جو اللہ کی نظر میں کامیابی ہو, کیا یہ چیز کامیابی نہیں ہے. اور تب پتا چلا کہ یو نو جیسے یہ جو پوری کائنات ہے, یہ جو پوری دنیا ہے, اللہ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے اور ہم انسان کو اللہ نے اپنے لیے بنایا ہے, اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. اور جیسے ہم انسان دنیا میں جو بھی چیز ہے اس کی قیمت ہے, اور وہ قیمت کون طے کرتا ہے؟ ہم انسان. جیسے گاڑی ہے, گاڑی ہماری ضروریاتی چیز ہے اور اس کی قیمت کون طے کرتا ہے؟ ہم. اور جس وقت اس سے کوئی اور ریپلیسمنٹ ہمیں مل جائے گا, ہمارے لیے اس کا ویلیو زیرو ہو جائے گا. اور یہ چیز بہت آسان ہے سمجھنا, یو نو جب لوگ دنیاوی چیزوں میں اتنے یو نو پاگل ہو جاتے, جس میں سے ایک میں بھی تھی, کہ وہ بھول جاتے ہیں کہ ایگزامپل جیسے گاڑی میرے لیے بنی گئی ہے, پر میں گاڑی کے لیے نہیں بنی ہوں. میرا وجود, ایک انسان کا وجود اس دنیا میں کچھ اور ہے, وہ گاڑی تک نہیں ہے یا دنیاوی چیزوں تک نہیں ہے. اور میں ایکچولی اللہ کی کامیابی پانا چاہتی تھی. آپ دیکھیے اللہ نے کیا کچھ نہیں بنایا, یو نو پہاڑ, پانی, ہوا, فروٹس, ویجیٹیبل, کیا نہیں بنایا. ہم انسانوں کو کتنا ذہن دیا ہے کچھ چیزوں کو بنانے کا. اور کبھی کبھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں اور لوگ کہتے ہیں نا کہ ارے یہ تو انسان نے بنائی ہے, یہ تو انسان نے بنائی ہے. بے شک انسان نے بنائی ہے, پر اس کے لیے دماغ اللہ نے دیا ہے اور اس کا طریقہ کار جو ہے, جیسے ہم کوئی چیز بناتے ہیں اس کے لیے کچھ انگریڈینٹس کی ضرورت پڑتی ہے. وہ انگریڈینٹس کس نے بنائے ہیں؟ وہ اللہ پاک نے بنائے ہیں. اور یہ بہت ضروری ہے یہ جاننا کہ یہ ساری چیز جب ایک فائنل پروڈکٹ ریڈی ہوتا ہے, ہم نے تو بنا دیا لیکن اس کا اصل وجود کہاں سے آیا؟ وہ اللہ کی دیوی نعمتوں سے آیا ہے. اور یو نو نماز پڑھنا اور تلاوت کرنا اور اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا, اس چیزوں نے میری زندگی میں بہت فرق لایا. جب میں نے قرآن کی وہ آیت کے نیچے اور 10 آیتیں ترجمے کے ساتھ پڑھی, تب مجھے ایسا لگا کہ میں بس بیٹھ گئی اور میں نے سوچا کہ ثنا, تم تو اپنے آپ کو بڑی پاپولر سمجھتی ہو, جہاں جہاں جاتے ہو لوگ آپ سے پکچر لیتے ہیں, آپ یو نو جو کام آپ کر رہی ہو پردے پہ دکھتی ہو اور لوگ آپ کو پہچانتے ہیں آپ کے نام سے, تو کیا میں واقعی اتنی پاپولر ہوں؟ کیا میری کوئی قیمت ہے؟ اور ہم سب جانتے ہیں کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وقتی ہوتی ہے. آج میں ہوں, میرا وقت ہے تھوڑا, آپ جوان ہے تو آپ کی قیمت ہے. جیسے جیسے آپ کا یو نو ایج آ جاتی ہے, آپ کی اس فیلڈ میں, ایٹ لیسٹ جس فیلڈ میں میں تھی, اور دیکھا جائے تو بہت ساری جگہوں پہ جب ہم کام کرتے ہیں, بہت ساری جگہ پہ لوگ کہتے ہیں کہ ارے ان کی ایج ہو گئی, ابھی یہ کام نہیں کر پائیں گے. تو ہمارا جو ایک وقت ہوتا ہے, ایک پیریڈ ہوتا ہے, اور مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ میں یہ وقت ویسٹ کر رہی ہوں. اور میں نے سوچا کہ کیا میں ریئلی کامیاب ہوں؟ اور یو نو تب مجھے جواب ملا کہ یہ میری کامیابی نہیں ہے. جب انسان کی جو قیمت ہے نا, چیزوں کی قیمت تو انسان لگاتا ہے, پر جو انسان کی قیمت ہے نا وہ اللہ لگاتا ہے. اور انسان کی اگر قیمت اللہ کی نظر میں ادھر ہے تو وہی اصل قیمتی چیز ہے. اور اسی لیے میں اپنے لائف کو بدلتے گئی, کچھ چیزیں کرتی گئی, کہ دنیا تو وقت نکل جانا ہے
लेकिन असल चीज है हमारी आखिरत, असल चीज है अल्लाह से मिलना, और मैं उनकी नजर में कामयाब होना चाहती हूँ, मैं उनकी नजर में वैल्यूबल होना चाहती हूँ कि ये मेरी बंदी है और ये वाकई वैल्यूबल बंदी है, इसने अपनी जिंदगी को सही रुख पे लेके गई और अपनी जिंदगी का वैल्यू समझा जो मैंने इसे दिया। तो बस इन सारी चीजों को आपको बताने का खुलासा ये है कि हम कोशिश करें कि हम अल्लाह की नजर में कामयाब बने, अल्लाह की नजर में कीमती बने और इस दुनिया में एक अच्छे इंसान बने, हम लोगों के काम में आए। जैसे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था उखरिजत लिन्नास पे, कि हम हमारे दोस्तों के, हमारे पड़ोसियों के, हमारे मुल्क में, पूरी दुनिया में हर किसी के काम में आए, ना ही उनकी बैठ के गीबत करे या उनका दिल दुखाए या उनके लिए ऐसी चीजें बोले और निकल जाए। उससे देखो कोई फर्क तो पड़ता है नहीं, क्योंकि अल्लाह हर चीज देख रहा है और हर चीज का इनाम है। आपको सब्र का भी इनाम है जो कुरान पाक में और हदीसों में कहा गया है। तो बेशक मैं मानती हूँ कि इन चीजों का रिवॉर्ड तो हम सबको मिलेगा, जो भी सब्र रख रहे हैं, जो लोगों की ताना कसनी सुनते हैं, कोई मसला नहीं है। बट हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम लोगों के चेहरे पे मुस्कान लाए, उन्हें दुआएं दे और उनको पुश करे एक अच्छे लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, ना ही उनकी टांग खींची करे कि भैया कैसे किसी को वो किया जाए। क्योंकि चाहे इंसान जो भी कर ले, लेकिन एक चीज याद रखना, क्योंकि इसीलिए मैं आपको ये वीडियो बना के कह रही हूँ, क्योंकि वो कहते हैं ना कुरान पाक की जो आयत है, वत इज्जु मन तशा वत जिल्लु मन तशा, अल्लाह जिसे चाहे इज्जत दे, अल्लाह जिसे चाहे जिल्लत दे। कभी कभी इज्जतों में जिल्लत छुपी होती है और कभी कभी लोगों के जिल्लतों में इज्जत छुपी होती है, वो हमें नहीं पता। तो बस हम दुआ करें और लोगों के काम आए और एक अच्छे इंसान बने और अल्लाह की नजर में कीमती बने। खुदा हाफिज़।